अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, न्यूज़ एट 4 में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद इस्सामुद्दीन मतीन। सबसे पहले पेश हैं हेडलाइंस। पाकिस्तानी फौज और अफगान तालिबान के दरमियान सरहद पर शदीद झड़पें, 12 शहरियों के हलाक होने की तालिबान ने की तस्दीक। पाकिस्तानी चौकियों पर हमले, कंदहार और दूसरे सूबों में तालिबान जंगजू मुतहर्रिक। आरजेडी लीडर तेजस्वी यादव ने राघोपुर हलके से दाखिल किया अपना पर्चे नामजदगी, बिहार से बेरोजगारी को खाड़ फेंकने का आज़्म। बिहार इंतखाबात के लिए जेडीयू ने 57 उम्मीदवारों के नामों का किया ऐलान, एक भी मुस्लिम नहीं। उसामा शहाब को आरजेडी ने दिया टिकट। मैं इतना अमीर नहीं, वाइस सिक्योरिटी के अखराजात को बर्दाश्त कर सकूं, आजम खान का रद्द-ए-अमल। जुबली हिल से बीआरएस पार्टी की उम्मीदवार मागंटी सुनीता ने दाखिल किया पर्चे नामजदगी। इंतखाब 10 साल की अवामी हुक्मरानी और 2 साल की मुखालिफ अवाम हुकूमत के दरमियान है, केटीआर का खिताब। बीजेपी हैदराबाद के हेडक्वार्टर में बीसी लीडर और दूसरे लीडर्स के दरमियान फोटो को लेकर हाथापाई, सदर रियासती बीजेपी की मौजूदगी में वाकया। हैदराबाद में हाइड्रा की जानिब से गैरमजाज तामीरात के खिलाफ कार्रवाई जारी, राजेंद्र नगर में गैर कानूनी शेड्स मुनहदिम कर दिए गए। हैदराबाद के करीबी इलाके महेश्वरम में रेव पार्टी का पर्दाफाश, 50 अफराद बशमूल खवातीन तहवील में। शौहर और ससुराली रिश्तेदारों की मुमय्यना हरासानी से दिलबर्दाश्ता खातून की खुदकुशी, मेहदीपट्टनम हदूद में अफसोसनाक वाकया। पार्किंग के मसले पर कुकटपल्ली में हॉस्टल के तलबा ने खानदान पर किया हमला, पुलिस ने किया केस दर्ज। और हमास को हथियार छोड़ना पड़ेगा वरना हम छीन लेंगे, अमेरिकी सदर ट्रंप ने किया खबरदार। और पेश हैं खबरें तफसील से। पाकिस्तानी फौज और अफगान तालिबान के दरमियान सरहद पर जबरदस्त झड़पें जारी हैं। बताया जा रहा है कि स्पेन बोल्दक, जो अफगानिस्तान के कंदहार और पाकिस्तान के बलोचिस्तान के दरमियान वाक़ है, घमासान की लड़ाई हुई है। पाकिस्तानी फौज और अफगान तालिबान की जानिब से हलाकतों को लेकर मुतज़ाद दावे किए गए हैं। पाकिस्तानी फौज ने दर्जनों अफगान तालिबान को हलाक करने का दावा किया है, जबकि दूसरी तरफ तालिबान ने भी कई पाकिस्तानी फौजियों को हलाक करने का दावा किया है। इत्तला मिली है कि अफगान तालिबान हमलों के बाद पाकिस्तान ने भी बाज़ सरहदी चौकियों को निशाना बनाया है। तालिबान के तर्जुमान ने 12 शहरियों की हलाकत की तस्दीक की है। पाकिस्तानी फौज ने अफगान तालिबान के बाज़ हमलों को नाकाम बनाने का भी दावा किया है। कंदहार के अलावा दूसरे सूबों में भी तालिबान के जंगजुओं को सड़कों पर देखा गया है। सरहदी इलाकों में धमाकों और फायरिंग की आवाज़ें मुसलसल गूंज रही हैं। बिहार के असेंबली इंतखाबात के लिए आरजेडी के लीडर तेजस्वी यादव ने आज राघोपुर असेंबली नशिस्त से अपना पर्चे नामजदगी दाखिल कर दिया है। इस मौके पर आरजेडी सरबराह लालू प्रसाद यादव, साबिक वज़ीर आला राबड़ी देवी भी मौजूद थीं। मीडिया से बात करते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि राघोपुर के अवाम ने उन पर एतमाद रखते हुए दोबारा कामयाब किया है। तीसरी बार उन्होंने इस हल्के से अपना पर्चे नामजदगी दाखिल किया है। तेजस्वी यादव ने फिर इस बात को दोहराया है कि हमें बिहार से बेरोजगारी को उखाड़ फेंकना है, इसलिए उनकी पार्टी ने हर घर से मुलाजिमत फराहम करने का वादा किया है। आरजेडी लीडर ने कहा कि उनके मुखालिफिन ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि वो 2 नशिस्तों से मुकाबला कर रहे हैं, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। दूसरी तरफ बीजेपी के एमपी रविशंकर प्रसाद ने एनडीए इत्तेहाद में सब कुछ ठीक करार दिया है। मीडिया से बात करते हुए रविशंकर प्रसाद ने कहा कि एनडीए भारी अक्सरियत से बिहार का इंतखाब जीतने जा रहा है।
जनता दल यूनाइटेड ने बिहार असेंबली इंतखाबात के लिए 57 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की है। जो अहम उम्मीदवारों के नाम सामने आए हैं उनमें अनंत सिंह, राजकुमार सिंह, धोमल सिंह, विजय चौधरी, अजीत चौधरी, कुमार पुष्पन जय, कविता साहू, विनय कुमार, मदन साहनी, आदित्य कुमार, अजीत कुमार, मनजीत सिंह, राजकुमार राय, बाबू मंडल, कौशल किशोर, हरि नारायण सिंह शामिल हैं। ताहम ताज्जुब की बात यह देखी गई कि पहली फहरिस्त में एक भी मुस्लिम उम्मीदवार शामिल नहीं है। सिवान के साबिक एमपी शहाबुद्दीन के बेटे उसामा शहाब को आरजेडी ने रघुनाथपुर हलके से टिकट दिया है। पार्टी के सरबराह ललू प्रसाद यादव ने उसामा शहाब की उम्मीदवारी की तस्दीक की है। उसामा शहाब को टिकट मिलने पर एक बार फिर आरजेडी के साथ गैंगस्टर के ताल्लुकात को लेकर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। समाजवादी पार्टी के लीडर आजम खान ने उन्हें वाई दर्जे की सिक्योरिटी फराहम करने की कयासाराइयों पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया है। मीडिया से बात करते हुए आजम खान का कहना था कि मैं कैसे भरोसा करूं कि ये हुकूमत की फराहम करदा सिक्योरिटी है। उन्होंने कहा कि वाई सिक्योरिटी के कवायद के मुताबिक सिक्योरिटी मुलाजिमीन की रिहाइश और उनकी सवारी के वसाइल सिक्योरिटी पाने वाले को बर्दाश्त करने पड़ते हैं, लेकिन मैं इतना अमीर आदमी नहीं हूं कि इन अखराजात को बर्दाश्त कर सकूं। आजम खान का यह कहना था कि हुकूमत को तहरीरी तौर पर इस सिलसिले में जवाब देना चाहिए कि हुकूमत की तरफ से ये सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। बिहार असेंबली इंतखाबात में जनस्वराज पार्टी के लीडर प्रशांत किशोर मुकाबले में हिस्सा नहीं लेंगे। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि पार्टी के रफ़्क़ा के मशवरे पर उन्होंने ये फैसला किया है क्योंकि उन्हें अपनी पार्टी के उम्मीदवारों के लिए वक्त देना पड़ेगा, इसलिए वो इंतखाब में हिस्सा नहीं लेंगे। दूसरी तरफ बिहार के असेंबली इंतखाबात के लिए जनस्वराज पार्टी की तरफ से टिकट न मिलने पर एक शख्स ने पार्टी के झंडे और दूसरे सामान को आग लगा दी। बताया जाता है कि टिकट के ख्वाहिशमंद शख्स ने 50 लाख रुपए खर्च कर दिए थे। उसका कहना है कि प्रशांत किशोर ने उससे भी वादा किया था, लेकिन टिकट नहीं दिया गया। जनस्वराज पार्टी के लीडर प्रशांत किशोर पर बाज अफराद ने इंतखाबी टिकट फरोख्त करने का इल्जाम आयद किया है। मीडिया से बात करते हुए एक शख्स ने बताया कि इंतखाबी फहरिस्त में जो नाम शाये किए गए थे उनमें से बाज को बी फॉर्म नहीं दिया गया, उनकी जगह पर दूसरों को टिकट दिया गया है। प्रशांत किशोर पार्टी की कामयाबी के गलत दावे कर रहे हैं, वो सिर्फ इंतखाबात के लिए टिकट फरोख्त कर रहे हैं। भोजपुरी फिल्मों के गुलकार और अदाकार केसरी लाल यादव ने कहा है कि वो चाहते हैं कि उनकी अहलिया इलेक्शन लड़ें। वो मुसलसल तरगीब देने की कोशिश कर रहे हैं। अगर वो राजी होती हैं तो हम उनका पर्चे नामजदगी दाखिल करेंगे, अगर राजी नहीं होंगी हम तेजस्वी यादव के लिए इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने दीपावली के मौके पर 18 से 21 अक्टूबर तक ग्रीन पटाखों की आतिशबाजी के लिए मशरूत इजाज़त दी है। आला अदालत ने कहा कि दीपावली के दिन सुबह 6 बजे से 7 बजे तक और रात में 8 से 10 बजे तक सब्ज यानी ग्रीन पटाखों की आतिशबाजी की जा सकती है। महाराष्ट्र के गडचिरोली में 60 से ज्यादा सरकर्दा माओवादियों ने हथियार डाल दिए हैं। वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस की मौजूदगी में मुनक्किदा तकरीब में सरकर्दा माओवादिस्ट कमांडर मल्लूजोला वेणुगोपाल राव उर्फ भूपति के अलावा दूसरे माओवादिस्टों ने भी हथियार डाल दिए। वज़ीर आला फडणवीस ने हथियार डालने वाले माओवादिस्टों का खैर मकदम किया और दूसरे माओवादिस्टों से भी कौमी धारे में शामिल होने पर जोर दिया। बाद में मीडिया से बात करते हुए वज़ीर आला फडणवीस ने बताया कि आज 60 माओवादिस्टों ने खुदसुपुर्दगी इख्तियार की है। उन्होंने कहा कि भूपति माओवादिस्टों के लिए हिकमत अमली बनाया करते थे। गुज़िश्ता महीने हमारी पुलिस ने भूपति से कौमी धारे में वापस आने की बात की थी और आज इसका नतीजा निकलकर सामने आया है। भूपति के खुदसुपुर्द होने पर महाराष्ट्र में नक्सलिज्म की रीढ़ की हड्डी टूट गई है। उन्होंने गडचिरोली पुलिस के लिए 1 करोड़ रुपए के इनाम का भी ऐलान किया। महाराष्ट्र की सियासत में उदय ठाकरे और राज ठाकरे की खुरबत से क्या महाराष्ट्र विकास अघाड़ी को फायदा होगा, इस पर कयासाराइयां जारी हैं। दोनों ठाकरे बिरादरान ने आज विकास अघाड़ी के लीडर्स के हमरा रियासती इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात की। इस मौके पर बाला साहब थोराट भी मौजूद थे। वोटर लिस्ट को लेकर तबादला ख्याल किए जाने की इत्तला है।
उत्तर प्रदेश के संभल में 30 साल पुरानी छोटी मस्जिद को मुबैना गैर मजाज करार देते हुए मुनहदिम कर दिया गया। बताया जाता है कि यह मस्जिद ज़ेर तामीर कालकी धाम मंदिर के करीब थी और इस मस्जिद को लेकर पहले भी मुकामी ज़ाफ़रानी तंजीमों ने की तरफ से एहतजाज किया गया था। मुकामी इंतजामिया की तरफ से मस्जिद को गैर मजाज बताया गया और इसे मुनहदिम कर दिया गया। इस मौके पर पुलिस का वसीतर बंदोबस्त देखा गया। ग्वालियर की CSP हिना खान को ज़ाफ़रानी तंजीम के एहतजाज के दौरान JSR का नारा 3 बार लगाना पड़ा। तफसीलात के मुताबिक मुकामी SDM की हिदायत पर एक मंदिर के पास जब हुजूम जमा हुआ, हिना खान मुकाम वाक़या पहुंच गई और हुजूम को आगे जाने से रोक दिया। इस पर हुजूम की क़यादत कर रहे एडवोकेट का कहना था कि आप सनातन मुखालिफ हैं और इसके साथ ही JSR के नारे लगाने शुरू कर दिए। जवाब में हिना खान ने भी नारे लगाए। सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल हुआ है। सनातन का विरोध है, सनातन का विरोध है। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। जैसलमेर से जोधपुर जाने वाली बस में अचानक आग लग गई, जिसमें 20 से ज्यादा अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। बीजेपी के एक रुकन असम्बली ने अब तक 20 अमवात की तस्दीक की है। हादसा दोपहर 3:30 बजे के करीब पेश आया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक बस से पहर 3 बजे के करीब जैसलमेर से 50 से ज्यादा मुसाफिरों के साथ रवाना हुई। जैसे ही इसने थाइद गांव को अबूर किया, बस के अगबी हिस्से से धुआं उठने लगा और लम्हों में पूरी बस को आग ने अपनी लपेट में ले लिया। मुसाफिरों ने चीखें मारी। बहुत से लोग खिड़कियों और दरवाजों से निकलने में कामयाब हुए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जैसलमेर वाक़े पर अफसोस का इज़हार किया है। उन्होंने कहा कि मैं राजस्थान के जैसलमेर में होने वाले हादसे में जान और माल के नुकसान से गमज़दा हूँ। मेरी ताज़ियत इस मुश्किल वक्त में मुतासर आवाम और उनके ख़ानदानों के साथ है। मैं ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ करता हूँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि वज़ीर आज़म के कौमी रिलीफ फंड से हर हलाक होने वाले के अहलकारा को 2 लाख रुपये की रकम और ज़ख्मियों को 50,000 रुपये दिए जाएंगे। जुबली हिल्स हल्के की BRS पार्टी की उम्मीदवार मागुंटी सुनीता ने आज पार्टी के कारगुजार सदर KT रामाराव की मौजूदगी में अपना पर्चे नामजदगी दाखिल किया है। मागुंटी सुनीता ने पर्चे नामजदगी के 2 सेट दाखिल किए। पहला सेट उन्होंने साबिक वज़रा पद्मा राव और श्रीनिवास राव के हमरा दाखिल किया, जबकि दूसरा सेट पार्टी के कारगुजार सदर KT रामाराव की मौजूदगी में दाखिल किया। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए KT रामाराव ने कहा कि जुबली हिल्स का ज़िमनी इंतखाब 10 साल की तरक्की और खुशहाली के मुकाबले 2 साल की नाकाम और अवाम मुखालिफ हुकूमत के दरमियान है। 10 साल तक किसानों और अवाम की हुकूमत रही, लेकिन पिछले 2 साल से नाक़िस हुक्मरानी रही है। जुबली हिल्स की अवाम मागुंटी सुनीता को कामयाब करने का अज़्म कर चुके हैं। कांग्रेस पार्टी ने तेलंगाना अवाम से झूठे वादे किए और जुबली हिल्स की अवाम उनके झूठे वादों पर कांग्रेस को सबक सिखाएगी। KTR ने नौजवानों और मीडिया से पार्टी उम्मीदवार की तायद की अपील की है। दूसरी तरफ बीजेपी ने जुबली हिल्स हल्के से L दीपक रेड्डी को अपना उम्मीदवार बनाया है। साल 2023 में दीपक रेड्डी ने जुबली हिल्स से इंतखाब लड़ा था। उन्हें सिर्फ 14.11% वोट हासिल हुए थे। पार्टी की तरफ से आज उन्हें उम्मीदवार बनाने का ऐलान किया गया है। हैदराबाद बीजेपी के दफ्तर में 2 ग्रुपों के दरमियान हाथापाई का वीडियो मंजर आम पर आया है। तफसीलात के मुताबिक जारी माह की 18 तारीख को BC लीडर R कृष्णैया ने 42% तहफ़्फ़ुज़ात को लेकर बंद का ऐलान किया था। इसी सिलसिले में वो पार्टी के रियासती सदर रामचंद्र राव से तायद के वसूल के लिए पार्टी हेडक्वार्टर आए थे। इस दौरान R कृष्णैया की पोस्टर पर तस्वीर न होने पर उनके हामियों की तरफ से एहतजाज किया गया, जबकि दूसरी तरफ बीजेपी लीडर्स ने BC कारकुनों के एहतजाज पर नाराजगी जाहिर की। इस दौरान दोनों ग्रुपों में बहस व तकरार के बाद हाथापाई हो गई। जिस वक्त हाथापाई हो रही थी, पार्टी के रियासती सदर रामचंद्र राव भी वहां मौजूद थे। बाद में दोनों लीडर्स ने मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। बीजेपी के दफ्तर में हाथापाई के बाद BC लीडर R कृष्णैया ने BRS पार्टी के कारगुजार सदर KT रामाराव से तेलंगाना भवन पहुंचकर मुलाकात की। 18 अक्टूबर को R कृष्णैया ने BC तहफ़्फ़ुज़ात के सिलसिले में बंद का
اعلان کیا ہے۔ اپوزیشن جماعتوں سے تائید حاصل کرنے کے لیے ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ کرشنیا سے ملاقات کے دوران کے ٹی راماراؤ نے کہا کہ ریونت ریڈی کی حکمرانی میں BC طبقے کے ساتھ کبھی انصاف نہیں ہوگا۔ KTR نے کہا کہ ہم اس وقت تک جدوجہد کریں گے جب تک کانگریس پارٹی سروے کے دوران کیے گئے وعدے کو پورا نہیں کرتی۔ KTR کا یہ بھی کہنا تھا کہ سال 2004 میں KCR آر کرشنیا کے ساتھ وزیر اعظم سے ملاقات کر چکے ہیں۔ اس وقت 3 مطالبے کیے گئے تھے۔ قومی سطح پر اس معاملے پر بات کرنے والے لیڈر KCR تھے۔ BRS پارٹی کے لیڈر RS پروین کمار نے جوبلی ہلز حلقے کی امیدوارہ ماگنٹی سنیتا کے خلاف کیے گئے پونم پربھاکر کے ریمارک کو افسوس کا باعث قرار دیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے پروین کمار نے کہا کہ اگر ماگنٹی سنیتا کی آنکھوں میں آنسو ہیں تو اسے ڈرامہ کہا جا رہا ہے۔ کانگریس پارٹی میں پونم پربھاکر جیسے لیڈر کا ہونا باعث شرم ہے۔ پروین کمار نے کہا کہ راجیو گاندھی، اندرا گاندھی اور YS راجشیکھر ریڈی کے دیہانت پر بھی کئی افراد کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کیا انہوں نے بھی ڈرامہ کیا تھا؟ کانگریس پارٹی کے لیڈر مدھو یاشکی گوڈ نے جوبلی ہلز میں ووٹرز کے اندراج کو لے کر BRS پارٹی کے کارگزار صدر KTR کے الزامات کو مسا کا خیز قرار دیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے مدھو یاشکی گوڈ نے کہا کہ 2023 کے اسمبلی انتخابات سے پہلے ہی ووٹرز درج تھے۔ KTR جب وزیر بلدی نظم و نسق تھے اس وقت ان ووٹرز کا اندراج ہوا تھا۔ 2018 کے اسمبلی انتخابات کے وقت اس وقت کے الیکشن کمشنر رجت بھارگو نے سرکاری طور پر دعویٰ کیا تھا کہ 20 لاکھ ووٹوں کو حذف کیا گیا ہے جو کانگریس پارٹی کی شکست کا سبب بنے تھے۔ BRS پارٹی ہی ناجائز ووٹرز کے اندراج میں ملوث رہی ہے۔ تلنگانہ جاگرتی کی لیڈر کویتا نے اپنی مجوزہ یاترا کا پوسٹر جاری کیا ہے۔ جاگرتی جنم باٹا کے موضوع کو لے کر کویتا یاترا نکال رہی ہیں۔ ریاست کے مختلف اضلاع کا احاطہ کیا جائے گا، تاہم میڈیا سے بات کرتے ہوئے کویتا نے کہا کہ ان کے خلاف سازش کرتے ہوئے انہیں BRS پارٹی سے نکالا گیا ہے۔ وہ سماجی تلنگانہ کے لیے جدوجہد کر رہی تھیں۔ ہم نے جغرافیائی تلنگانہ کو حاصل کیا ہے، ابھی تک سماجی تلنگانہ کا حصول نہیں ہوا ہے اور ہم اسی کے لیے یاترا کر رہے ہیں۔ کویتا کا یہ بھی کہنا تھا کہ یاترا میں وہ KCR کی تصویر کا استعمال نہیں کریں گی۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ KCR کا احترام نہیں کرتی، چونکہ وہ BRS پارٹی سے نکالا جا رہا ہے، اس لیے KCR کی تصویر استعمال کرنا مناسب نہیں ہے۔ جوبلی ہلز کے ضمنی انتخاب کے تناظر میں پولیس اور سرویلنس ٹیموں کی تلاشی مہم جاری ہے۔ انتخابی ضابطۂ اخلاق کے نفاذ سے اب تک 88,45,000 روپے کی نقد رقم اور 225 لیٹر شراب ضبط کی گئی ہے۔ پولیس نے ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر 29 FIR درج کی ہیں۔ 2 دنوں کے دوران 22 پرچے نامزدگیاں داخل ہوئی ہیں، جن میں 20 آزاد امیدوار ہیں۔ حیدرآباد میں غیر مجاز تعمیرات کے خلاف ہائیڈرا کی انہدامی کارروائیاں جاری ہیں۔ راجندر نگر کے حدود میں ہائیڈرا نے 19,878 اسکوائر یارڈ کی اراضی پر قائم غیر مجاز شیڈز کو منہدم کر دیا۔ اس اراضی کی قیمت 139 کروڑ روپے بتائی گئی ہے۔ مقامی حکام کی طرف سے بھی اس سلسلے میں تحقیقات جاری ہیں۔ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ مقامی عوام کی طرف سے اس سلسلے میں شکایت درج کی گئی تھی، جس پر یہ کارروائی کی گئی ہے۔ حیدرآباد کے مضافات میں منائی جانے والی ریف پارٹی پر پولیس نے دھاوا کیا ہے۔ مہیشورم میں واقع کے چندر ریڈی ریزورٹ پر رچاکنڈا اسپیشل آپریشن ٹیم نے چھاپا مارا، جہاں خفیہ طور پر ریف پارٹی بنائی جا رہی تھی۔ پولیس تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ یہ پارٹی آندھرا پردیش سے تعلق رکھنے والی ایک فرٹیلائزر کمپنی کی جانب سے منعقد کی گئی تھی، جو اپنے مختلف ڈیلروں کے لیے تفریحی تقریب کا اہتمام کر رہی تھی۔ پولیس کے مطابق اس پارٹی میں جملہ 50 افراد شریک تھے، جن میں 14 خواتین بھی شامل تھیں۔ دھاوے کے دوران پولیس نے نہ صرف شراب برآمد کی بلکہ تقریب میں موجود خواتین کو بھی تحویل میں لے لیا ہے۔ پولیس معاملے کی مزید تفتیش کر رہی ہے۔ کوکٹ پلی ہاؤسنگ بورڈ کالونی روڈ نمبر 5 کے پاس ہاسٹل میں مقیم نوجوانوں کی طرف سے ایک خاندان پر مبینہ حملے کے واقعے سے سنسنی دیکھی گئی۔ متاثرہ خاندان نے بتایا کہ ہاسٹل کے نوجوانوں کو گھر کے سامنے بائکس پارک نہ کرنے کے سلسلے میں کئی بار توجہ دلائی گئی تھی۔ انتظامیہ کو بھی اس کی اطلاع دی گئی تھی، لیکن کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ منگل کی رات بھی جب اس سلسلے میں اعتراض کیا گیا، تقریباً 30 نوجوانوں نے خاندان پر حملہ کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ گھر میں داخل ہو کر خاتون پر بھی حملہ کیا گیا۔ متاثرہ خاندان نے پولیس میں شکایت درج کرائی ہے۔ اس سلسلے میں تحقیقات جاری ہیں۔
حیدرآباد کی بارانگر میں گزشتہ روز ایک خاتون نے 2 بچوں کو مار کر عمارت سے خود چھلانگ لگا دی تھی۔ اس سلسلے میں تازہ انکشافات ہوئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ سائی لکشمی اور انل کمار کو 2 جڑواں بچے تھے۔ بیٹا معذور تھا اور وہ بول نہیں پاتا تھا اور اس لیے انل سائی لکشمی کو ذمہ دار ٹھہرایا کرتا تھا اور اس کے گھر والے بھی مسلسل تانے دیا کرتے تھے۔ انل، جو ایلوٹ ضلع میں سافٹ ویئر ملازم بتایا گیا ہے، جب اپنے دفتر چلا گیا، سائی لکشمی نے اپنا ایک ویڈیو بنایا اور کہا کہ وہ تانوں کو سہتے ہوئے تنگ آ چکی ہے۔ میری زندگی میں بچوں پر کوئی توجہ نہیں دی جاتی، بچے میرے ساتھ آئے تھے اور میں انہیں اپنے ساتھ لے جا رہی ہوں، یہ کہہ کر اس نے بچوں کو مار دیا اور خود بھی عمارت سے چھلانگ لگا دی۔ آندھرا پردیش کی نندیال میں کانسٹیبل کی جانب سے خاتون کے گلے سے مبینہ طلائی چین چھیننے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ سادہ کپڑوں میں ملبوس اچاری نے خاتون کے گلے سے طلائی چین چھین لی۔ مقامی واقعے پر موجود افراد نے اس کو پکڑ لیا اور اس کے ساتھ مبینہ مار پیٹ کی گئی اور پھر اسے پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ راجبندری میں عصمت ریزی سے متاثرہ لڑکی کا گاندھی ہاسپٹل میں طبی معائنہ کیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ متاثرہ لڑکی راجبندری میں گھریلو ملازمہ کے طور پر کام کرتی تھی۔ یہ بھی پتہ چلا ہے کہ گنٹور سے چرلپلی آنے والی ٹرین میں لڑکی کے ساتھ مبینہ عصمت ریزی کی گئی۔ زیادتی کرنے والوں نے لڑکی کا بیگ اور سیل فون چھین لیا۔ ملزمین آندھرا پردیش کے پداپور پاڈو اسٹیشن پر اتر کر فرار ہو گئے۔ چرلپلی پہنچنے پر پولیس میں شکایت درج کیے جانے کی اطلاع ہے۔ تلنگانہ کے کریم نگر ضلع میں راشن کے چاول کی غیر قانونی منتقلی کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا ہے۔ دباپلی میں 300 کنٹل راشن کے چاول کو ضبط کیا گیا۔ یہ چاول مہاراشٹر منتقل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اس سلسلے میں گنگارام نامی شخص کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سری سیلم کے پاس تلگنگا میں چیتے کی لاش دستیاب ہوئی ہے۔ مقامی عوام نے چیتے کی لاش کو دیکھ کر پولیس کو اطلاع دی۔ سمجھا جا رہا ہے کہ حادثے میں چیتے کی موت ہوئی ہے۔ لاش کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ حیدرآباد کے راجندر نگر میں پولیس نے دھاوا کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر ذخیرہ کیے گئے پٹاخوں کو ضبط کیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ 4 لاکھ روپے کے پٹاخے اپارٹمنٹس میں رکھے گئے تھے۔ مصدقہ اطلاع ملنے پر پولیس نے دھاوا کیا اور پٹاخوں کو ضبط کیا۔ اس سلسلے میں مزید کارروائی جاری ہے۔ شوہر اور سسرالی رشتہ داروں کی مبینہ ہراسانی سے دل برداشتہ خاتون نے خودکشی کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ثانیہ سلطانہ کی شادی 11 سال قبل محمد متین سے ہوئی تھی۔ ثانیہ کو 10 اور 8 سال کے بچے ہیں۔ متوفیہ کے والد نے بتایا کہ ثانیہ اپنے سسرال کے گھر سبزی منڈی گئی تھی، تاہم اسے سسرال والوں نے اندر داخل ہونے نہیں دیا۔ ثانیہ نے مسلسل ہراسانی سے دل برداشتہ ہو کر یہ اقدام کیا۔ اطلاع ملنے پر پولیس مقام واقعہ پہنچی۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ متعلقہ کارپوریٹر ڈاکٹر قاسم نے بھی متوفیہ کے افراد خاندان سے ملاقات کرتے ہوئے اظہار تعزیت کیا ہے۔ پولیس سے بھی مطالبہ کیا گیا کہ اس معاملے کی تحقیقات کرتے ہوئے ملزمین کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ مہدی پٹنم پولیس نے کیس درج کیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ جنگ بندی منصوبے کے دوسرے مرحلے کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق صدر ٹرمپ نے کہا کہ اسرائیل کے تمام 20 یرغمالی واپس آ گئے ہیں۔ ابھی کام مکمل نہیں ہوا۔ ہلاک مغویوں کی لاش واپس نہیں آئی ہیں جیسا کہ وعدہ کیا گیا تھا۔ امریکی صدر کا مزید کہنا تھا کہ غزہ جنگ بندی کا دوسرا مرحلہ اب شروع ہو رہا ہے۔ ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ حماس غیر مسلح ہونے پر آمادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ حماس کا غیر مسلح ہونا جلد ہوگا اور اگر ضرورت پڑی تو یہ عمل طاقت کے ذریعے مکمل کیا جائے گا۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر انہوں نے ہتھیار نہ پھینکے تو ہم خود ان سے چھین لیں گے۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے مزید 4 ہلاک یرغمالیوں کی لاشیں اسرائیل کے حوالے کر دیں۔ خبررساں اداروں کے مطابق اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ ریڈ کراس کو غزہ سے 4 یرغمالیوں کی لاشیں موصول ہو گئی ہیں۔ قبر عظیم بین الاقوامی ریڈ کراس سوسائٹی نے اپنے بیان میں کہا کہ غزہ جنگ میں فریقین کی انسانی باقیات کی حوالگی میں سہولت فراہم کریں گے۔ تفصیلات کے مطابق عالمی ریڈ کراس سوسائٹی کے ترجمان نے کہا کہ غزہ جنگ میں فریقین کی جانب سے انسانی باقیات کی حوالگی بہت بڑا چیلنج ہے۔ اور ادھر اسرائیل نے غزہ امن معاہدے کے تحت شہید فلسطینیوں کی میتیں غزہ روانہ کر دی ہیں۔ غزہ کے محکمہ صحت کے حکام نے خبر ایجنسی کے گفتگو میں بتایا کہ اسرائیل سے پہلے مرحلے میں غزہ روانہ کی گئی شہید فلسطینیوں کی میتیں غزہ کی پٹی پہنچا دی گئی ہیں۔
ہلال احمر نے 45 فلسطینیوں کی میتیں موصول ہونے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ پوسٹ مارٹم کے ذریعے ان کی اموات کی وجہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اسرائیل نے اب تک کئی 100 فلسطینیوں کی میتیں اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں، جنہیں 7 اکتوبر کی جنگ کے بعد سے اسرائیلی افواج نے قتل کیا تھا۔ ان میں حماس جنگجوؤں کی میتیں بھی شامل ہیں۔ سعودی کابینہ کا اجلاس کل ریاض میں مملکت کے فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں کابینہ نے اس امید کا اظہار کیا کہ مصر کی میزبانی میں منعقد ہونے والی شرم الشیخ امن کانفرنس کا نتائج غزہ پٹی میں جاری جنگ کے خاتمے اور مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کے قیام کی کوششوں کو تقویت دینے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ کابینہ نے اس بات پر زور دیا کہ فلسطینی عوام کی انسانی مشکلات کا ازالہ کیا جائے اور اسرائیلی انقلاب مکمل طور پر عمل میں لایا جائے۔ مزید یہ کہ 2 ریاستی حل کی بنیاد پر منصفانہ اور جامع امن کے قیام کے لیے عملی اقدامات شروع کیے جائیں تاکہ 1967 کی سرحدوں کے مطابق ایک آزاد فلسطینی ریاست قائم ہو جس کا دارالحکومت بیت المقدس ہو۔ اٹلی نے اسرائیل کو فیفا ورلڈ کپ 2026 سے باہر کر دیا۔ فیفا ورلڈ کپ کوالیفائی میچ میں اٹلی نے اسرائیل کو 3-0 سے شکست دی۔ میچ سے پہلے اسرائیل کی فلسطینی نسل کشی کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ اطالوی پولیس نے اسرائیل مخالف مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ امریکہ نے وینزویلا کی ایک اور کشتی کو منشیات اسمگلنگ کے الزام پر نشانہ بنایا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وینزویلا کی کشتی پر امریکی حملے میں 6 منشیات اسمگلروں کی ہلاکت ہوئی۔ اس حوالے سے انٹیلیجنس اداروں نے تصدیق کی ہے کہ کشتی منشیات کی اسمگلنگ کر رہی تھی۔ واضح ہے کہ گزشتہ ماہ ستمبر میں بھی امریکی فوجیوں نے وینزویلا کے ساحل کے قریب منشیات بردار کشتی پر حملہ کر کے کشتی میں سوار 11 منشیات فروش ہلاک کر دیے تھے، جبکہ کشتی کو مکمل تباہ کر دیا گیا تھا۔ اور آخر میں ایک بار سرخیاں پھر۔ پاکستانی فوج اور افغان طالبان کے درمیان سرحد پر شدید جھڑپیں، 12 شہریوں کے ہلاک ہونے کی طالبان نے کی تصدیق۔ پاکستانی فوجیوں پر حملے، قندھار اور دوسرے صوبوں میں طالبان جنگجو متحرک۔ آر جے ڈی لیڈر تیجسوی یادو نے راگھوپور حلقے سے داخل کیا اپنا پرچہ نامزدگی، بہار سے بے روزگاری کو کار پھینکنے کا عزم۔ بہار انتخابات کے لیے جے ڈی یو نے 57 امیدواروں کے ناموں کا کیا اعلان، ایک بھی مسلم نہیں، اسامہ شہاب کو آر جے ڈی نے دیا ٹکٹ۔ میں اتنا امیر نہیں، وائس سیکیورٹی کے اخراجات کو برداشت کر سکوں، اعظم خان کا رد عمل۔ جوبلی ہلز سے بی آر ایس پارٹی کی امیدوارہ ماگنٹی سنیتا نے داخل کیا پرچہ نامزدگی، انتخاب 10 سال کی عوامی حکمرانی اور 2 سال کی مخالف عوام حکومت کے درمیان ہے، کے ٹی آر کا خطاب۔ بی جے پی حیدرآباد کے ہیڈ کوارٹر میں بی سی لیڈر اور دوسرے لیڈرز کے درمیان فوٹو کو لے کر ہاتھا پائی، صدر ریاستی بی جے پی کی موجودگی میں پیش آیا واقعہ۔ حیدرآباد میں ہائیڈرا کی جانب سے غیر مجاز تعمیرات کے خلاف کارروائی جاری، راجندر نگر میں غیر قانونی شیڈز منہدم کر دیے گئے۔ حیدرآباد کے قریبی علاقے مہیشورم میں ریف پارٹی کا پردہ فاش، 50 افراد بشمول خواتین تحویل میں۔ شوہر اور سسرالی رشتہ داروں کی مبینہ ہراسانی سے دل برداشتہ خاتون کی خودکشی، مہدی پٹنم حدود میں افسوسناک واقعہ۔ پارکنگ کے مسئلے پر کوکٹ پلی میں ہاسٹل کے طلباء نے خاندان پر کیا حملہ، پولیس نے کیا کیس درج۔
اور حماس کو ہتھیار چھوڑنا پڑے گا ورنہ ہم چھین لیں گے، امریکی صدر ٹرمپ نے کیا خبردار۔ اور ناظرین کے ساتھ نیوز 84 کا سلسلہ فی الحال یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے محمد حسام الدین متین کو پوری ٹیم کے ساتھ دیں اجازت۔ خدا حافظ۔